बात करेंगे वजीर आजम नवाज शरीफ के जेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास में बजट से मुतालिक तजवीज़ पर गौर किया गया। सरकारी प्रेस रिलीज के मुताबिक काबीना के इजलास में वजीर आजम का कहना था कि कुछ सियासी मुखालफिन पाकिस्तान को तरक्की करने से रोक रहे हैं। अपोजिशन जमातों ने आज का दिन भी पैनामा पेपर्स के खिलाफ लाहे अमल तय करने में गुजार दिया। एतजाज एहसन का कहना था कि पैनामा पेपर्स की तहकीकात के लिए नए कानून दरकार है। हुकूमत के खिलाफ मुमकिन इत्तेहाद ने आज ऐसी सियासी कुव्वतों को मिलाया जिसका कभी तसव्वुर करना भी मुश्किल था। पीपल्स पार्टी का वफ्द गया लाल हवेली और शेख रशीद अहमद को 2 मई को होने वाली मुशावरती इजलास में शिरकत की दावत दी। और तो और शेख साहब ने भी इजलास में शिरकत पर आमादगी जाहिर कर दी। और आखिर में कुछ बात करेंगे फिल्म मालिक की, जिसने मुल्क में एक नया तनाज़ा खड़ा कर दिया। फिल्म मालिक तकरीबन 2 हफ्ते कबल रिलीज हुई थी और कल रात सिंध हुकूमत के सेंसर बोर्ड ने फिल्म पर पाबंदी आई, जिसके कुछ ही घंटों बाद पाबंदी की नोटिफिकेशन को वापस ले लिया गया। आज इत्तलात और नशरियात की वजारत ने फिल्म को सेंसर बोर्ड की तरफ से दिया गया सर्टिफिकेट वापस लिया और मुल्क भर में फिल्म की नुमाइश पर पाबंदी लगा दी। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं गुलमीर सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आपसे दरख्वास्त है कि कनेक्शन मिलते ही अपनी बात का आगाज़ कर दीजिए और अपनी बात को उसी मौजू तक महदूद रखिए जो ज़ेर बहस हो। बिल्कुल, और फेसबुक और ट्विटर दोनों पे आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक आईडी है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। ट्विटर पे हमसे रब्ता करने के लिए हमें ट्वीट कीजिए बोल-बोल-पाकिस्तान _ and बोल-बोल-पाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। बीबी गुलबीने, आप मुझे बहुत महीनों से जानती हैं, बहुत सालों से तो नहीं, और आपको इस दौरान कम अज कम इस हकीकत का पूरी तरह अंदाजा हो गया है कि मैं फिल्म बिल्कुल नहीं देखता। जी, मुझे मालूम है आपने आखिरी फिल्म कौन सी मैं देखी तो थी? आज तक जो है वो कभी ये जो नए सैनपैक्स बोलते हैं, क्या उनको बोलते हैं, उनमें भी मैं आज तक बदनसीब नहीं गया हूँ। घर बैठकर वीडियो लाकर भी मैंने जो फिल्म देखी बहुत अरसे के बाद, बहुत अरसा पहले, डेट वाज फिल्म हैदर। वो क्या, वो जो होता है DVD कहती हो। और आपने मालिक फिल्म का जिक्र कर दिया कि जिस पर बैन लगा दिया गया, और मुझे समझ नहीं आई कि आपने उसको हेडलाइंस में क्यों रखा। इसलिए कि फिल्में आती रहती हैं, बैन होती रहती हैं, चलती हैं, जो भी होता है। ये फिल्म बैन इसलिए हुई है क्योंकि अपेरेंटली इसमें कुछ इनअप्रोप्रिएट इंसाइटमेंट टू वायलेंस वाला मटेरियल है, जो कि कहा गया था फिल्म के मेकर्स से कि ये निकालें। एक ऐसा सीन है जो कि रियल लाइफ में एक सिचुएशन को मतलब को डिपिक्ट कर रहा है, और वो मतलब इट कुड इंसाइट वायलेंस। एक वजह ये दी गई है, और दूसरी वजह ये कि अपेरेंटली जो सिंध हुकूमत की इस पे ऑब्जेक्शन थी वो ये थी कि ये जमहूरियत के खिलाफ है और सियासतदानों के खिलाफ है, क्योंकि उसमें जो चीफ मिनिस्टर दिखाए गए हैं, मैंने देखी नहीं है, लेकिन जो अब तो शायद देखने का मौका भी ना मिले, लेकिन जो उसमें जो मुझे मालूम हुआ, उसमें अपेरेंटली जो चीफ मिनिस्टर के किरदार हैं वो मतलब सिंध के हैं, और उनको बहुत बुरी लाइट में पोर्ट्रे किया गया है, जिसमें बहुत ऑफेंस लिया है सिंध गवर्नमेंट ने। आई विल लीव इट टू यू टू इंटरप्रेट वेदर उनका ये ऑब्जेक्शन दुरुस्त है या नहीं। और एक और चीज, एक चीज और है उसमें, नहीं उसमें एक और चीज है, आखिरी चीज में सब, उसमें एथनिक रिप्रेजेंटेशन का भी कहा गया कि बहुत बुरी तरीके से की गई है। बस बात ये है कि मैं आपके साथ इस फिल्म के मौजू के बारे में बहस करने के कॉम्पिटेंटी इसलिए नहीं हूँ, मैंने भी नहीं देखी। नंबर 1, मैंने ये फिल्म नहीं देखी। सर्टेनली आपने जब इसको डाला तो मैंने जल्दी जल्दी देखा, तो फिर मैंने इसमें देखा कि इस फिल्म को यानी तैयार करने में, प्रोड्यूस करने में जिन इदारों ने हिस्सा लिया, ताउन किया, माली मुआवनत की, उसमें पाकिस्तान टेलीविजन, अस्करी बैंक, ठीक, PSO, ठीक है, FM 89, हमारा .4, आई डोंट नो क्या है, डॉन से मुंसलिक नहीं है। उसके बाद FFC, गालिबन फौजी फर्टिलाइजर कॉर्पोरेशन। बिल्कुल बिल्कुल। अब सवाल ये पैदा होता है, एक तो मुझे ये समझ नहीं आई कि ये तमाम इदारे जो हैं ये फिल्म प्रोडक्शन में क्यों आए। चले पीटीवी तक तो बात समझ आती है शायद। नहीं तो पीटीवी ने करना है तो फिर अपनी फिल्म ये जो डायरेक्टर है नुसरत साहब, वो एक आपको याद होगा बड़ा एक मशहूर ड्रामा आया था पीटीवी पे किसी जमाने में, उसका नाम था धुआं। वो
انہوں نے ہی بنایا تھا. میں وہ ان صاحب کا میں نے جلدی چونکہ آپ نے دیکھا, آئی وش کہ مجھے پتا ہوتا کہ آپ پہلے اس کو لا رہی ہیں. میں بد نصیب جو ہوں, میں نے 17 سال کی عمر میں ڈرامے لکھنے شروع کیے تھے. مجھے یہ خبر ہوتی کہ پی ٹی وی, عسکری بینک, پی ایس او, ایف ایف سی جیسے ادارے آپ ایک آئیڈیا کے ساتھ جائیں, تو میں بے وقوف ہوں یہاں بیٹھ کے میں نیوز اینڈ کرنٹ افیئر تمہارے ساتھ کر رہا ہوں. تو آپ کہتے ہیں آپ فلم بنانا چاہ رہے ہیں؟ میں ظاہر ہے جو میں نے شروع سے جو کیا تو میں پھر وہی کرتا. اب سوال مجھے یہ ایک بات سمجھ میں نہیں آتی کہ ون کین سیفلی پرزیوم کہ جب یہ اتنے بڑے جید ادارے جب کسی فلم کو پروڈیوس کر رہے ہوں گے تو اس کا اسکرپٹ وغیرہ تو دیکھ رہے ہوں گے نا. عسکری بینک کی کیا کمپیٹنسی ہے بقول آپ کے فلم پروڈیوس کرنے کی؟ وہ کیا اسکرپٹ دیکھیں گے؟ انہیں کیا پتا اسکرپٹ میں کیا ہونا چاہیے یا انسائٹ ٹو وائلنس کیا پتا؟ پی ٹی وی کی تو ہے کو رہی صحیح کہی نہیں, ٹھیک ہے نا. اب گورنمنٹ کے ادارے خود ایک فلم کو بنوائیں اور جب وہ فلم آن ایئر جائے تو گورنمنٹ ہی کا ادارہ جو ہے اس کو بین کر دیں. لیکن اس میں پالیٹکس بھی تو آ گئی نا, اس میں پالیٹکس بھی تو آ گئی. پہلے سندھ گورنمنٹ نے کل سینسر بورڈ نے نوٹیفائی کیا کہ یہ فلم پہ ہم لگا رہے ہیں پابندی. پھر سندھ کی حکومت نے ایک اور نوٹیفیکیشن جاری کیا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم پابندی ہٹا رہے ہیں. اب آج ہمیں سننے میں آیا کہ یہ واپس ہی نوٹیفیکیشن اس لیے لی گئی تھی کہ سندھ حکومت کو, وفاقی حکومت نے یہ ایشورنس دی کہ آپ فکر نہ کریں, ہم اس کو فیڈرل لیول پہ بین کر دیں گے. یہ ہے, میں صرف یہ سمجھنا چاہتا ہوں کہ کیا اس ملک میں یہ سسٹم انٹروڈیوس کروا دیا گیا ہے. میرا تو وقت ضائع ہو گیا. میں تو چونکہ جب ناکام رہا, میں کوئی مجھے یعنی اس طرح کے ادارے نہ مل پائے تو میں بد نصیب صحافت میں آ گیا. اب سوال یہ ہے کہ کیا ہمارے ملک میں یہ سسٹم بن گیا ہے کہ someone with a brilliant idea وہ ایک سکرپٹ لکھتا ہے اور یہ کہتا ہے جناب یہ ہے سکرپٹ, اور ایک حکومتی ادارہ ہے وہاں سے اس کو معاونت ملتی ہے, اور اس کے لیے کیا شرائط ہوتی ہیں, کیا طریقہ کار ہے, کیا ٹرانسپیرنسی ہے. نہیں, یہ کیسے آپ یہ سلیکٹ کرتے ہو نا؟ بالکل نہیں, ایگریڈ. آخر پاکستان کے اندر کافی بریلینٹ بوائز ہوں گے, بہت سارے بڑی اچھی فلمیں بھی. اگر وہ بیچارے فلمیں بنانا چاہ رہے ہوں گے تو کیا یہ سہولت ہر ایک کو دستیاب ہے؟ موضوع کا انتخاب پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. نہیں تو یہ موضوع کا انتخاب کون کرتا ہے؟ جنہوں نے, مجھے پرائیویٹ پروڈکشن ہو مجھے کوئی اعتراض نہیں. دیکھیں پی ٹی وی کا جہاں تک تعلق ہے, لیکن اگر پی ٹی وی, عسکری بینک, پی ایس او, ایف ایف سی ایک ڈائریکٹر کو, ایک پروڈیوسر کو جب وہ کہتے ہیں کہ ہاں بھیا فلم بناؤ تم فکر نہ کرو ہم تمہاری مدد کو تیار ہیں, تو اس میں کچھ نہ کچھ تو جلوہ ہوگا نا. کوئی بہت بریلینٹ آدمی ہوگا, ہم دیکھ نہیں سکتے کوئی یعنی کم از کم دلیپ کمار, شاہ رخ, گلزار کے لیول کا, اگر الفریڈ ہچکاک کے لیول کا نہیں ہے. جو ڈائریکٹر تھا باس وہ بہت پہلے اس کا ڈرامہ بہت ہٹ ہوا تھا تو اس وجہ سے اس ڈرامے میں جو بھی تھا. بہرحال چونکہ میں نے یہ فلم نہیں دیکھی تو میں یہ بات سمجھنے سے ہرگز قاصر ہوں کہ جی اگر حکومت کے اداروں نے خود فائنانس کر کے فلم بنائی, اس نے مجھے بریک کا کہہ دیا, تو بھائی پہلے دیکھ لیتے ہم کس چیز کو فائنانس کر رہے ہیں. بہرحال بریک لے لو. پھر بہرحال دلچسپ ایک یہ ایشو تھا, اس لیے میں نے سوچا نہیں ہے. نو اٹ از ناٹ دلچسپ. تو یو تھنک اٹس اے پرابلم؟ اوہ یس. اوکے, سو پرابلمٹک ایک ایشو تھا اس لیے میں نے نصرت صاحب کے آگے رکھا. مزید اس پہ بات کریں گے مگر بریک کے بعد. بہت سارے لوگوں نے آج ہمیں ٹویٹر پہ کہا کہ اس فلم کے بین کے اوپر بات کریں. ہمارا ٹویٹر آئی ڈی ہے بول بول پاکستان _، ہمیں کوئی نہ کوئی کامنٹ ضرور بھیجیے. یس بیوی, مجھے پرابلم یہ ہو رہی ہے کہ مجھے بالکل جی اسلام آباد سے کال. السلام علیکم. جی السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. جی نصرت صاحب, میں وحید مراد بات کر رہا ہوں, جرنلسٹ ہوں اسلام آباد کا. میں نے یہ فلم دیکھی ہوئی ہے, آپ اس پہ ڈسکشن کر رہے ہیں. اچھا, آپ نے یہ فلم دیکھی ہے تو اس فلم کا جلد از جلد بتائیں اس میں کیا ہے. سر ایک تو اس فلم کا کوئی سر پیر نظر نہیں آ رہا کہ اس میں کہانی یہ بتانا کیا چاہ رہے ہیں. وہ تو اکثر فلموں میں ہو جاتا ہے, وہ تو جی یہ بیسیکلی سر اس میں ٹارگٹ ہے میرے خیال سے پورا معاشرہ پاکستان کا اور پاکستان کے پولیس اور سیاسی نظام کے جو کرپٹ تھے, جبکہ دوسری جانب جو ہمارے پاک فوج کا ادارہ ہے اس میں سے جو لوگ ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں وہ تب بھی آ کے وہاں پر اگر پرائیویٹ سیکیورٹی ایجنسی کھولتے ہیں تو یہ دکھایا گیا ہے کہ وہ میں سمجھ گیا ہوں بات کو کہ معاشرے میں بہت کرپشن ہے, لیکن چند لوگ, جو کہ آپ کا بہت شکریہ, آپ نے تھوڑا سا اشارہ کر دیا, تو اس پہ بھی کوئی آبجیکشنیبل بات نہیں ہے. بی بی 1980 کی دہائی سے بھارت میں فلمیں بن رہی ہیں. امیتابھ بچن کے زیادہ تر رول کیا رہے ہیں. آخری فلم میں نے جو باقاعدہ حیدر سے بھی بہت پہلے دیکھی تھی
وہ زبردستی, وہ بھی میری بیٹی نے مجھے کہا جی دیکھیں یہ وہ نانا پاٹیکر اس میں ہوتا ہے, وہ آتا ہے, وہ کیا وہ تھی وہ بھائی وہ اس کی اماں, وہ جس کی راجیش کھنہ سے شادی وادی ہوئی تھی, تو وہ خاتون بیوہ ہوتی ہے, اس کو محلے کے گنڈے وڈے کو تنگ کرتے ہیں, تو اس میں وہ نانا پاٹیکر کی ایکٹنگ بڑی اچھی تھی. وہ ایک ریٹائرڈ کمانڈو ہوتا ہے اور وہ اس کو بیچارہ وہ پروٹیکٹ کرتا ہے, وہ ایک بڑا. تو یہ اچھا, اور یہ عام ہوتا ہے بامبے وغیرہ میں کہ بھئی وہاں پہ فلمیں بنتی ہیں کہ جی گینگسٹرز ہیں اور گینگز کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. نو ایشو ود دیٹ. The point is کہ وہ ایسی فلموں کو جس میں ون مین ہیرو جو ہے وہ پورے سسٹم کے خلاف لڑتا ہے اور سسٹم کی زیادہ تر علامت کرپٹ پولیس اور ان کی پشت پناہی کرنے والا وزیر اعلیٰ ہوتا ہے, لیکن وہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ صرف ایک خاص صوبے کا نہیں آپ بتا سکتی کہ اس صوبے کا ہے. اب یہ جو ہے کہ اس ملک میں اگر وزیر اعلیٰ کرپٹ ہوتا ہے تو ایک صوبے کا ہوتا ہے, اور اگر نسل کوئی کرپٹ ہوتی ہے تو ایک ہوتی ہے, اور اس کو فائنینس کرے پی ٹی وی, عسکری بینک, پی ایس او اور فوجی فرٹیلائزر. نہیں لیکن اسے دو چیزیں نا, ایک اس میں اچھا, اور یہ ان میں سے آپ چھوڑیں یہ پاکستان ٹیلی ویژن کے علاوہ یہ باقی ساری ادارے جو ہیں یہ کاروباری ادارے ہیں. ہاں جی, کیا یہ چاہتے ہیں کہ یہاں پر لوگ خود اپنا حق لینے کے لیے لوگوں کو قتل کرنا شروع کر دیں؟ اس طرح اس میں کرپشن کا خاتمہ چاہتے ہیں. اگر اس طرح کرپشن ہوگا تو ان کا کاروبار کیسے چلے گا؟ میں جاننا چاہتا ہوں کہ اس فلم کو فائنانس کیسے کیا گیا اور وہ کیا سسٹم بین ہونی چاہیے, یعنی یہ بتائیں مجھے. جب اس کا کنٹینٹ ہی ابھی دیکھو نا, ایک آپ نے بھی نہیں دیکھی ہوئی ہے فلم, اندازہ یہ ہو رہا ہے بقول ان کے, اور کچھ آپ بتا رہی ہیں کہ ایک چیف منسٹر ہیں وغیرہ وغیرہ. ہلو السلام علیکم. جی ہلو جی وعلیکم السلام. جی جی نصرت صاحب بول رہے ہیں. جی بی بی. جی جی نصرت صاحب, آپ ایک فلم کے بارے میں بات کریں. ہمارے ملک میں فلم کو چھوڑیں, ایک طرف کریں فلم کو, ایک طرف کریں. ہمارے ملک میں جو سکون لیا گیا ہے آپ وہ دیکھیں. یہاں ہمارے ملک میں دودھ کا دھلا ہوا کوئی سیاستدان نہیں ہے, کوئی بھی. اللہ کا فضل, بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. دودھ کا آپ یہ دیکھیں, آپ یہ دیکھیں نواز شریف صاحب بھی گندے ہیں. خورشید شاہ صاحب کا وہ دیکھیں جو انہوں نے اسکول کے اس پہ اتنا بڑا گھر بنایا, وہ اپنے آپ, ہم لوگ اپنا گریبان کیوں نہیں جانتے؟ بی بی بات یہ ہے کہ میں نے آپ کی دیکھیے آپ کی کال ملی ہے, میں ہمیشہ استدعا کرتا ہوں اس موضوع پر بحث کی جو زیر بحث ہے. آپ نے فلم مالک دیکھی نہیں ہے, اب آپ مجھے کہہ رہی ہیں خورشید شاہ کا گھر دیکھیں. سوال یہ ہے کہ جس بندے کا بڑا گھر ہے جا کے جلا دوں میں اور یہ فرض کر لوں کہ کرپشن سے بنا ہے؟ کیا صرف خورشید شاہ کا گھر اس ملک میں سب سے بڑا ہے؟ آئیے میرے ساتھ اسلام آباد میں چلیں, میں آپ کو ایسے ایسے بڑے گھر دکھاتا ہوں. یہ تو نہیں ہے نا کوئی طریقہ کہ یا تو یہ کہیں کہ ہم سب نے مل کے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ پاکستان کی پوری قوم باہر آ جائے اور جتنے اچھے بڑے بڑے مکان ہیں سب کو جلا دیا جائے. سبحان اللہ, تو بالکل, لیکن ایسے تو نہیں ہوتا نا بی بی. خدا کے لیے اس ملک کو آپ نے کہاں لے جانا چاہتے ہیں؟ نہ کیجیے ایسے. اور دودھ کے دلہے اور یہ ساری باتیں بھی. اب یہ آج یہ ڈان اخبار بیک پیج ہے, وہاں پہ ایک صاحب ہیں کامران صاحب, وہ کسی صاحب کے بھائی ہیں, اور ان پہ الزام یہ ہے کہ انہوں نے بلینز آف روپے شہداء کے بچوں کے لیے, ورثاء کے لیے, پلاٹس کے لیے وہ دینے, اس کے حوالے سے ایک لاہور میں ایک چل رہا ہے, وہ خود ملک سے باہر ہیں, ان کے لیے کوئی ریڈ وارنٹ ایشو نہیں ہو رہا. تو ڈیل کر رہے ہیں نا, اس کے تو ڈیل بنا رہے ہیں نا, اور ان کے ساتھ ڈیل ہو رہی ہے نا. تو ہم کیا اس سے خدا نخواستہ یہ فرض کریں گے کہ ہر وہ بندہ جو کسی اور اس میں جو دوسرے صاحب ہیں وہ قریبی رشتہ دار ہے ایک اور صاحب کے جو مسیحا بن کے ہم پہ نازل ہوئے تھے, صحیح, چیف تیرے جانثار بے شمار بے شمار, افتخار چودھری صاحب, جی ان کے کتنی دفعہ, ٹھیک ہے نا. جو اولاد ہے ان کا نام آیا ہے. اسی طرح جب سے پاناما لیک آئی ہوئی ہے, میں بار بار کہہ رہا ہوں, اب وہ کہہ رہے 220 نام آئے, اب کہتے ہیں 400 کے قریب آنے ہیں. جی بالکل. ان 220 ناموں میں
3 निकले थे, यानी 1.5%। बिल्कुल, बाकी तो हम ढोल बजाते हैं रोज। इन 220 में से मैं कहता हूं आप एकदम से मुझे 20 आदमियों के नाम बताएं। 20 आदमियों के। ठीक, नहीं मालूम, आप बता दो, आप सहाफी हो, पढ़ती हो, ये एक हम लोगों ने बना रखा है कि लोगों के अंदर इतना इश्तिहार डालो और फिर हम कहते हैं, किस मुंह से हम कहते हैं कि यहाँ पे मुमताज कादरी के कत्ल के खिलाफ जो लोग यहाँ पे जमा हुए थे, फिर वो जो कुछ कर रहे थे सही कर रहे थे, सही, उनको भी सलाम पेश करो। ये क्या बात हुई फिर? जी लाहौर से कॉल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सर, क्या हाल है? जी ठीक ठाक जी। कौन सा फरमा रहे हैं? जी अब्दुल्ला बात कर रहा हूँ सर लाहौर से। सर ये मेरा क्वेश्चन ये था कि इंडियन फिल्म बनी थी एक पीके, वो मजहब के हवाले से उनकी बनी थी, लेकिन अगर ये करप्शन के हवाले से हमें इत्तला दे रहे हैं, मेरे प्यारे अब्दुल्ला भाई, सवाल तो ये मेरे पहले सिर्फ एक सवाल का जवाब दीजिए, आपने ये फिल्म देखी है? जी सर मैंने फिल्म नहीं देखी। तो बस ठीक है, बड़ी मेहरबानी मेरे प्यारे, बस यानी बड़ी मेहरबानी ना, खुदा के लिए मकसद ये कि हम एतबार करके, मैं ये कहता हूँ कि मुझे एजुकेट करो। मैंने मेरे भाई ये फिल्म नहीं देखी, मुझे बताओ कि इस फिल्म में क्या है, ताकि हम बहस कर सकें। अब नहीं देख सकेंगे अब क्योंकि बैन लग गया, लेकिन ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो मजीद अपनी गुफ्तगू को जारी रखेंगे। ट्विटर पे इसी तरह हमें मैसेजेस भेजते रहिए। हमारा जो ट्विटर हैंडल है वो बोल बोल पाकिस्तान। अच्छा भाई, मुझे बताया गया है आज पता नहीं सारे सहाफी दोस्त सारे और प्रोग्राम नहीं देख रहे और हमें ही देख रहे हैं। मोहसिन बब्बर भी है हमारा ब्लड प्रेशर जो नुसरत साहब चढ़ा हुआ है। नहीं भाई, मैं अस्सलाम वालेकुम मोहसिन। वालेकुम। हाँ भाई, क्या हाल है तुम्हारे? तुमने फिल्म तो नहीं देखी तो फिर क्यों खिताब करोगे, या देख ली है? सर मैं नुसरत साहब, मैं अपने 500 रुपए इन बंदूकों पर और नफरतों पर खर्च करने को तैयार नहीं हूँ। जहाँ पर इस मुल्क को जोड़ने की बात होगी वहाँ 500 के 5000 खर्च कर लूंगा। अर्ज मेरा सिर्फ ये है जी कि जब इस फिल्म को सिंध सेंसर बोर्ड एक आईनी इदारा है, कानूनी इदारा है, उसने बैन किया तो 4 घंटे में इसको किसने वापस कराया? और ये क्या ये गदर मचा हुआ है सोशल मीडिया पे? देखें, कानूनी आईनी इदारा है, इनकी बात मानी जाएगी थी। कौन से इदारा है, कौन लोग हैं जो 4 घंटों में वापस करवाते हैं? एक मिनट ठहरना, तुम क्या कह रहे हो कि इस फिल्म को पहले बाकायदा तौर पर सिंध सेंसर बोर्ड ने रोक दिया, बैन लगा दी और 4 घंटे बाद वापस लेना पड़ा? हाँ ना जी सर, 4 घंटे बाद वापस लेना पड़ा। तो ऐसे कौन से ताकतवर लोग हैं कि जो एक फिल्म की खातिर इस मुल्क के इदारों को दाव पे लगाए हुए हैं? मेरे प्यारे देखो, अच्छा नहीं मोहसिन, मैं बहुत बहुत शुक्रिया इस पहलू पर जो तुमने रोशनी डाली है। उसके बाद लेकिन चलो फिर ये है कि तुम्हारे सिंध का सेंसर बोर्ड जरा लिस्सा होगा, कमजोर होगा, लेकिन वफाक वाला तो तकड़ा निकला ना माशाल्लाह, बंद कर दिया फिर बॉस। हाँ ये जी अस्सलाम वालेकुम, हैदराबाद से कॉल जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम जी। सर मैं शाहनवाज बात कर रहा हूँ हैदराबाद से। जी भाई। सर मेरा कहना फकत ये है कि ये जो सेंसर बोर्ड से फिल्म पास हो गई, इस पे दोबारा जो इन्होंने पाबंदी लगाई फिर उसको हटाई, ये एक मेथड होता है फिल्म को कामयाब करने के लिए, बिजनेस बढ़ाने के लिए। इस तरह से देखे ना, ये फिल्म 15 दिन पहले रिलीज हुई, इस पे हाँ, अब देखे जैसे मुझे शाहनवाज यार, ये आपने जबरदस्त बात की है, ये एंगल पे तो गौर करना चाहिए। माशाल्लाह यार, थैंक यू वेरी मच कि मेरे जैसा बदनसीब आदमी जिसे अच्छी वाली फिल्मों का पता नहीं होता, आज पता नहीं किसी ने यार वो ट्वीट किया, कुछ सिंगर है क्या जी, वो उसके ऊपर आप वो डिस्कस करें। तो मैंने वाकई जिस बंदे ने पैगाम भेजा, मैंने उन्हें कहा कि भाईजान ये कौन है? वो एक कल्चरल मोमेंट हुआ है नुसरत साहब, दुनिया में बहुत लंबी अच्छा नहीं, मुझे बात की जा सकती है उसका, वो जाहिर है मैं अपना मेरी। तो अब इस फिल्म के बारे में इनका पॉइंट ऑफ व्यू बड़ी इंटरेस्टिंग बात की कि भाई इस तरह एक पब्लिसिटी हो गई, लेकिन मैसेज तो एक चला गया। एक मैसेज ये गया है साफ लफ्जों में कि हमारे यहाँ पीटीवी, अस्करी बैंक, पीएसओ, एफएफसी, हाँ, ये जो इदारे हैं इनके पास इतना वाफर सरमाया है कि अगर कोई ज़हीन शख्स, ब्रिलियंट आदमी, वुड बी अल्फ्रेड हिचकॉक, बेचारा टैलेंट से भरपूर उनके पास स्क्रिप्ट लेकर जाएगा, वो कहेंगे बच्चे कम ऑन, वी आर विद यू, लेकिन उसमें पैगाम कुछ इस नौइयत के होने चाहिए कि अगर आप किसी के जाती गार्ड हो और तुम्हें नजर आए कि वो बंदा ठीक नहीं है तो उसको मार दो।
फौरन। ये हम यदि के ये मैसेज उस मुल्क में कर रहे हैं जिसमें कहा जा रहा है हेट स्पीच नहीं होगी। सेंसर बोर्ड से पूछा जाए ना कि आपने कैसे पास की, इसको कैसे सर्टिफाई कर दिया, वो सीन। और ये साहब इनको मैं इनका नंबर मैंने जल्दी लिया, कोई आशिर पता मैंने आज तक नाम नहीं सुना, आपका जो धुआं को बनाया होगा। मैंने सारी जिंदगी फिल्म न देखी हो, लिखने पढ़ने में जरूर गुजारी है, मुझे ये भी पता है। कल देखो जैसे कितने लोगों ने जिक्र किया होगा, मैंने प्रोग्राम का आगाज किया तो कहा यार वो आरिफ राना साहब। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। तो अब ये मुझे टेलीविजन का ना बताओ, 11 साल की उम्र में मैं रेडियो पाकिस्तान लाहौर पहले गया था, मैंने ऐसा टैलेंटेड आदमी का जिक्र कभी नहीं सुना। और मैंने सुना है कि गालिबन किसी जमाने में ये कस्टम वगैरह में होते थे, यकीनन बहुत ईमानदार अफसर होते होंगे और उन्होंने करप्शन को देखा होगा, तो शायद उस वजह से अब पता नहीं है या नहीं वहां पे। और या ये क्या टैलेंटेड इतने हो गए हैं कि उनको इतने फाइनेंसर मिल जाते हैं, उन्होंने नौकरी छोड़ दी होगी। कराची से कॉल है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। मैं कराची से मिसेस सलीम बात कर रही हूँ। जी हेलो जी बीबी, मैं आपको सुन रहा हूँ बीबी। मैं थोड़ा सा इस जो चल रहा है ये मौजू, इस पे थोड़ी सी बात मैं करना चाहती हूँ। जी जरूर, लेकिन आप नहीं, आप सिर्फ बीबी एक बात बता दीजिएगा, मैं आपकी बात सुनूंगा। आपने ये फिल्म देखी है? नहीं, मैंने फिल्म नहीं देखी। लेकिन जो मैं बिल्कुल एक छोटी सी और बिल्कुल आम सी एक बात आपसे करूंगी। माशाल्लाह आप हमसे बेहतर। जी फरमाइए। आपसे बेहतर जो है इस चीज को मेरे ख्याल से कोई नहीं जान सकता कि सेंसर बोर्ड में जो लोग बिठाए हुए हैं वो कोई मतलब ऐसे लोग तो नहीं होंगे जो इस उस पे पूरे उतरते हैं, उनको बिठाया गया ना। उन्होंने फिल्म देखी कि फिल्म क्या होती है। उन्होंने फिल्म देखी ठीक है ना। अच्छा जी, उसके बाद उन्होंने इसको पास कर दिया। पास करने के बाद जब ये जो देखी और जिनको आईना उनको दिखाया तो बुरा मान गए। उन्होंने जो भी कुछ करके, आशिर अजीम जैसा प्रोड्यूसर बहुत जीनियस बच्चा है वो। अच्छा, और इससे पहले आपने उनका काम पहले देखा है आशिर साहब का? जी। अच्छा, उनके ड्रामे मैंने जो उन्होंने किए हैं और खुद जो हैं वो अच्छे इंसान है। आप उन्हें जाती तौर पर भी जानती हैं कि नहीं? वो खाली उनको एक एज अ सेलिब्रिटी जानती हैं? नहीं, मैं उनको जो है पर्सनली भी जानती हूँ। अच्छा। मतलब एक थोड़ा सा कोयटा और उधर के उसके हवाले से, बहरहाल मैं उस पर नहीं आना चाहूंगी। अच्छा, तो ये बताइए, ये मुझे किसी ने बताया कि वो कभी कस्टम में हुआ करते थे, ये दुरुस्त है या ऐसे गलत बात है? देखिए मैं उस चीज पे नहीं आ रही हूँ। नहीं, कस्टम में थे या नहीं, आप कह रही है ना? नहीं, मैं साहब मैं उस पे नहीं आ रही हूँ। मैं एक जनरल बात ये कर रही हूँ कि देखिए सेंसर बोर्ड पे जो बैठे हैं उन्होंने कैसे इस चीज को पास किया, उन्होंने कैसे पास किया, और जब कर लिया तो उसके बाद जो चीज अगर आई है, देखिए अब इस तरह पूरे सिनेमा में लगने के बाद और उसके बाद उस चीज को आप जो है ना वो पहले सिंध में करें, उसके बाद जी जो कुछ भी आगे जी विफाक ने किया, ये जो कुछ भी इसके अंदर, दूसरा साहब आपसे बेहतर कोई नहीं समझता ये जो सियासत है ये किस हद तक बहुत ही घटिया चीज है सियासत। लेकिन मेरी बदकिस्मती ये है मिसेस सलीम, मेरी बड़ी बहन, मेरी अजीज बहन, मेरे हाथ बंधे हुए, सियासत बड़ी घटिया चीज है, लेकिन मेरा ये मुल्क लेकर मुझे एक सियासतदान ने दिया है, ना उसका मोहम्मद अली जना था। आई एम सॉरी, अब मैं क्या करूं, मैं कहां जाऊं? मेरा मुल्क बनाने वाला हो सियासतदान, आप उसमें सियासतदान में जैसे हर तरह के लोग हैं, अच्छे भी हैं बुरे भी हैं, कारोबारी हजरात में भी माशाल्लाह 220 हैं, वो पनामा लीग 400 के नाम आने वाले हैं, ना जाने उनका भी जिक्र कर लिया करें कभी कभार, सिर्फ इस वजह से कि हमें एक असामी मिली हुई है। और फिर ये कि कम से कम आपको मेरे साथ इतनी इनायत और शफकत तो जरूर करनी चाहिए थी मेरी बहन, सच बोलना चाहिए ना। आप अगर एक शख्स को जाती तौर पर जानती हैं तो कम से कम उस टैलेंटेड बारे में कंफर्म या डिनाई तो कर सकती थी कि कभी कस्टम में थे या नहीं थे। बहरहाल आपकी मर्जी है। चकवाल से कॉल। हेलो चकवाल से, अस्सलाम वालेकुम। बाबर भट्ट बोल रहा हूँ चकवाल से जी जनाब, बस ठीक ठाक जी। आप बाबर साहब, आप भी सहाफी तो नहीं है वहाँ की प्रेस क्लब वाले? नहीं, वो बाबर से नहीं, मेरे पड़ोसी हैं। अच्छा, चले शुक्र है, मैंने कहा कि आज हर साहबी मेरे। अच्छा, हाँ जी, बड़ी मेहरबानी बाबर साहब। जी हुक्म साहब, मैंने ये फिल्म थोड़ी सी देखी है, पूरी नहीं देखी। थोड़ी सी कैसे? सिनेमा में जाके देखी? जी।
اور پسند نہیں آئی تو واپس آ گئے. جی فلم اچھی ہے. امریکہ سے اس سے بہت بری فلمیں بنتی ہیں ان کی حکومتوں کے بارے میں. ہاں ٹھیک ہے. یہاں پہ ہمارے مسائل یہ ہیں کہ آپ اتنا جذباتی ہوئے ہیں. نہیں بابر صاحب بات یہ ہے کہ امریکہ میں جو فلمیں بنتی ہیں نا, ایک منٹ میری بات سن لے نا, اس کو وہاں کا عسکری بینک تو نہیں کرتا, وہاں کا وائس آف امریکہ تو نہیں کرتا. آپ جائے ہالی ووڈ میں اسکرپٹ لے کر, آپ کا ایجنٹ ہو, وہ فلم اس طرح کی بہت فلمیں بنی ہیں, اور اس میں اور بھی ادارے ہوتے ہیں جن کے بارے میں بہت کچھ وہ پتہ نہیں. وہ ایک سر آپ میری ریکویسٹ سن لیں آپ, ٹھیک ہے, آپ بہت جذباتی ہو کے بول رہے ہیں. میں جذباتی ہو کے, دیکھیے جب آپ ایک خاص کمیونٹی کو لے کر فلموں کے ذریعے لوگوں کو بابر بھائی یہ پیغام دیں گے کہ مار دو انہیں, تو کیا کر رہے ہیں ہم اپنے ساتھ؟ نصرت صاحب آپ میری بات سنیں, ہم بہت سینئر ہیں مجھ سے, ٹھیک ہے. آپ کبھی ایک پروگرام کریں جو آپ کے ٹرینڈی ڈویژن ہاسپٹل ہیں ان کے بارے میں دیکھ لیں. ان کے بارے میں ہاسپٹل کے بارے میں, ٹھیک ہے, کہ وہاں کتنے لوگ ذلیل ہو رہے ہیں, کتنے لوگ خراب ہو رہے ہیں. صحیح بات ہے, یہ آپ کی بات دیکھیں بالکل درست ہے, لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ جب میں وہاں ہسپتال جاؤں, وہاں کا نظام خراب دیکھوں, تو وہ ایکسپلوسیو تو نہیں ماروں گا نا, میں کہوں گا نا یہ ٹھیک کرو بھائی, اس کو یہ کروں گا نا. چندہ میرے پیارے بریک پہ جانا ہے, شکریہ. بریک پہ جب بریک سے واپس آئیں گے تو میرا خیال میں اسی فلم پہ اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, کیونکہ کلیئرلی اس کے اوپر لوگ بہت سی باتیں کرنا چاہ رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں فیس بک پہ بھی میسج کریں, ہمارا فیس بک پیج ہے facebook.com/بول-بول-پاکستان 1. نصرت صاحب ایک تو سوری آپ کا بلڈ پریشر میں نے بڑھایا, مجھے یہ بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ نصرت صاحب کو آپ نے آج صحیح غصہ دلایا, لیکن آئی تھاٹ امپورٹنٹ ایشو تھا, بات کرنی بنتی ہے کیونکہ خبر تھی. اچھا دوسری چیز نصرت صاحب, اس پہ بین کا جہاں تک تعلق ہے, کیونکہ جو بحث اس وقت چل رہی ہے سوشل میڈیا ٹویٹر وغیرہ پہ, وہ یہ ہے کہ یہ فلم کو بین ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. بین تو مطلب میرا اپنا خیال ہے, آئی جسٹ تھاٹ آئی پٹ اٹ آؤٹ دیئر, کہ اگر کسی فلم میں چاہے وہ کتنی بھی بری بنی ہوئی ہو یا آپ کو بری لگے جیسی بھی لگے, اگر اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو وائلنس کو انسائٹ کرتی ہے تو پھر اسے بین نہیں کرنا چاہیے. جسٹ دیٹس ون تھنگ. دوسرا یہ کہ مگر جو ایتھنک گروپس ہیں ہمارے ملک میں, مختلف ہمارے 4 صوبے اور باقی جگہ پہ لوگ جو رہتے ہیں, ان کی جو ریپرزنٹیشن ہم اسٹیریو ٹپکلی کرتے ہیں ٹیلی ویژن پر, ڈراموں پہ, وہ مجھے بہت اوفینسو لگتی ہے. وہ ایک لارجر مسئلہ ہے, میں چاہتی ہوں اس پہ بھی تھوڑی سی مطلب بات کرنی چاہیے. اس کے لیے آئی مین فرینکلی اسپیکنگ میں تمہیں دیانتداری سے بات بتاؤں کہ مجھے ہرگز ایک تو ہمارے ہاں ایک مسئلہ یہ ہو گیا ہے بلیک اینڈ وائٹ میں چیزوں کو دیکھتے ہیں بہت. آپ جب کرپشن کی بات کرو نا, ہاں تو وہ بالکل تو صرف ایک ہی آپ اس سیکشن کو اٹھائیں گے, اور جب ہم کہیں گے کہ یار اور بھی لوگ ہیں, اس کو اکراس دا بورڈ ٹائپ کی بات جب ہم کریں گے نا, تو کہے گا جمہوریت کو بچا رہی ہے, جمہوریت کو. او بھائی میں کیوں بچاؤں گا جمہوریت کو بھائی؟ میں نے ساری زندگی محنت کیا, خون پسینہ ایک کیا ہے, اور میں واقعی تل ملا رہا ہوں کہ میری ساری جوانی ضائع ہو گئی اسکرپٹ لکھتے لکھتے, اندھا ہو گیا, اینک کے نمبر پڑھتے رہے, مجھے کوئی نہ ملا ایسا ادارہ. اب میں کہتا ہوں کہ چلو یار میری تو ساری عمر کا سفر رائے گاں گیا, اب بات یہ ہے کہ مجھے وہ سسٹم بتاؤ, میرٹ ٹرانسپیرنسی, کس کے مطابق کون میرا پاکستانی نوجوان with a brilliant idea can go with a script and then he gets the same اداراز financing it. تو اس لیے کہیں نہ کہیں خالی یہ نہ کہو نا کہ دعا بھی بنی ہوگی تو بن گئی. میں اس دھندے میں رہا ہوں, مجھے پتا ہے اسکرپٹ کیسے جاتے ہیں. صحیح ہے, نہ کرو نا, مجھے پتا ہے اسکرپٹ ہوتا ہے. اور یہ وہ کال ایک پہلے سن لیا میں آپ کے ساتھ, وہ تم نے خواہ کا, میں نے, حالانکہ اتنا اچھا دن تھا آج شیخ رشید کی درگاہ پہ حاضر ہوئے چودھری. ہلو, اچھا بھائی یہ کال تو ہے ہی نہیں, تو خواہ جی السلام علیکم. جی نصرت صاحب مجھے یہ بتائیے کہ آپ اتنے ایکسائٹڈ کیوں ہو رہے ہیں اس فلم کے بعد؟ بات یہ ہے, میں آپ کو بتاؤں بخدا میں اپنی زندگی میں صرف اور صرف ڈرامے لکھنا اور فلمیں بنانا چاہتا تھا, میرا ڈریم تھا. اچھا ٹھیک ہے, لیکن اب بات یہ ہے اگر ایک ینگسٹر نے اپنا ڈریم پورا کر لیا, نہیں تو میری باری کیوں اتنی دیر کری, میری زندگی کیوں ضائع ہوئی, مجھے یہ بتائیے. آپ کی زندگی کہاں ضائع ہوئی؟ آپ کی زندگی تو ہو گئی, گزر گئی جتنی گزرنی تھی. اگر ایک ینگسٹر ہے, اس کے دماغ کی اپنی ایک سوچ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں جو سارے سیاستدان ہیں وہ ایسے ہی ہیں؟
بھائی یہی لگ رہا ہے کہ برے ہی لگ رہے ہیں نا کہ ان کو اچھا نہیں ہمیں اچھا نہیں لگ رہا. دوسری بات یہ نہیں بیوی ایک بات بتائیے. اچھا نہیں آپ سے گلمی نے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں میں. جی گلمی, میرا سوال یہ ہے کہ اگر ایک فلم میں یہ ہم بار بار آج کل دہشت گردی کی بات کرتے ہیں خاتون, اگر ایک فلم میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر ایک آدمی کرپٹ ہے تو اس کا جو محافظ ہے, جو پولیس آفیسر اس کو پروٹیکٹ کرتا ہے, وہ اس کو مار دے, تو کیا یہ دکھانا چاہیے فلم میں؟ آپ مجھے بتائیں اگر یہ چیز دکھائی گئی ہے, یہ بات غلط نہیں ہے؟ اچھا آپ فلم کی حد تک تو لے رہی ہیں, لیکن ریئل لائف میں تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو غلط ہوا اس حوالے سے ویسے بیوی. اچھا اگر ریئل لائف میں ایک منٹ سب کچھ دیکھنے کو تیار ہیں. نہیں بیوی اب بات بتائیے. نہیں لیکن اب بیوی اب ایک بات بتائیے نا بیوی بات سن لے. ارے بیوی ریئل لائف میں ایک صاحب تھے ممتاز قادری, انہوں نے یہ کیا, وہ گارڈ تھے سلمان تاثیر کے, تو آپ کی دانش میں انہوں نے جو سلمان تاثیر کو مارا وہ صحیح کیا تھا؟ وہ اپنے انجام کو بھی پہنچ گئے ہیں. تو بس پھر ہم کیا چاہتے ہیں کہ اور مزید لوگ اپنے انجام کو پہنچے. بڑی مہربانی, میرے میں یہ حوصلہ نہیں ہے. میں کم از کم مائک لے کر کیمرہ لے کر ایسا ہولناک میسج گھر گھر جو ہے قتل ہوں گے. اور سول ریاست اس لیے ہوتی ہے, ریاست کے ادارے اس لیے ہوتے ہیں بیوی کہ ایک نظام بنایا جائے. اسی طرح تو کوئی ضرورت ورنہ آئیے سارے جنگل میں چلتے ہیں اور وہاں جو تکڑا ہوگا رہے. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. نصرت صاحب جب کوئی فلم آتی ہے پاکستان میں اور ہمیں لگتا ہے اس کا یہ گانا بہت فحاش ہے تو اس کو اس لیے پابندی لگائی جاتی ہے نا تاکہ اور لوگ اس کو ایمولیٹ نہ کریں. تو اگر ایک چیز وائلنس کو گلوریفائی کر رہی ہے تو کیا اس کو نکالنا نہیں چاہیے اس فلم میں سے؟ وہ کہہ رہے ہیں اس میں تو فلم کو فلم تک رکھے. یہ کیا بات ہے؟ آپ کو ابھی تک میری بات ہی نہیں سمجھ آ رہی. ایک تو بات یہ ہے کہ اس میسج کے ساتھ اس فلم کو ایسے سپانسرز ملنا. یس فرسٹ پرابلم. اب وہ کہتی ہے بھائی میری ساری زندگی گزر گئی, میں تباہ و برباد ہو گیا, میں غریب آدمی 1.5 روپے کی اس زمانے میں اگلی سیٹوں میں بیٹھ کے میں نے ایک دن میں بعض اوقات 2 فلمیں دیکھی. یہ سیکھنے کو فلم کیسے بناتے ہیں. کراچی سے کال. السلام علیکم. جی السلام علیکم صاحب, میرا نام عدنان ہے, میں کراچی سے بول رہا ہوں. جی عدنان بھائی. اچھا میں نارملی آپ کی بڑی مطلب بیلنس بات ہوتی ہے, آج میں تھوڑا سا آپ سے تھوڑی سی جسارت کروں گا. وہ یہ ہے سر کہ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ امریکہ ہو یا ساری دنیا ہو, ان کی بھی جو آرم فورسز کے ٹائپ کے ادارے ہیں وہ بڑی فلمیں سپورٹ کرتے ہیں. اس کی بات نہیں, بلکہ آپ کو پتا ہے کہ بہت سارے ملکوں میں تو پورا پروپیگنڈا کی ڈویژن ہوتے ہیں الگ, جس میں کام یہ ہوتا ہے. نہیں امریکہ کی کون سی فلم زیرو ڈارک 30 کا مجھے پتا ہے سر. ایک منٹ ہے فار ایگزامپل زیرو ڈارک 30 میں آپ کو بتا دوں گا کہ امریکہ کے اندر سر جو فلم بڑی مشہور ہے ٹاپ گن, وہ باقاعدہ یو ایس ایئر فورس نے, آپ اس کو چیک کر لیجیے, ٹاپ گن بڑی مشہور فلم ہے 80s کی. وہ فلم باقاعدہ یو ایس ایئر فورس نے یعنی کہ انہوں نے اپنی پوری. اچھا تو عدنان بھائی اس میں میسج یہ دیا گیا ہے کہ امریکی صدر کا گارڈ اسے مار دے. میری عرض سن لے پوری, اگر 2 منٹ مجھے دے دیں تو بڑی مہربانی. اچھا سوری عدنان بھائی, آپ کے ساتھ اچھی گفتگو ہو سکتی تھی لیکن پروڈیوسر میرا بہت ظالم ہے. میں آپ سے معافی مانگتا ہوں. میں کوشش کروں گا کہ آئندہ بھی اگر اس فلم نہیں کہا ہوا تو آپ کے سے اجازت. سوری میں معافی چاہتا ہوں. Anyway, نصرت صاحب ٹائم از کمپلیٹلی اب. there was a lot more اس پہ بات کرنی تھی لیکن چلیں آج کا وقت ہمارا ختم ہوا. کل پھر ملیں گے. خدا حافظ.